والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، صدق الله العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق، کے سوا اس واحد و یکتا کی کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچا اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ میرے مرشد کریم اس بزم محبت کی صدارت فرما رہے ہیں. ہزاروں کی تعداد میں حضور علیہ السلام کے غلام ذکر مصطفیٰ کی اس بزم میں شامل ہیں. اللہ کریم ہم سب کو مرتے دم تک حضور علیہ السلام کا وفادار اور نمک حلال رہنے کی توفیق عطا فرمائے. تھوڑی دیر میں نے آپ سے حضور علیہ السلام کی شانوں کو بیان کرتے ہوئے مخاطب ہونا ہے، توجہ میری طرف رکھیے گا. الحمدللہ شریعت کو پڑھا ہے، آپ جب یہاں آتے ہیں سکھانے کے لیے نہ آیا کریں، سیکھنے کے لیے ضرور آیا کریں. الحمدللہ عیدگاہ شریف وہ ان خانقاہوں میں سے ایک ہے کہ جدھر کوئی امام نہیں رکھا گیا، ہمارے شیخ کامل خود جماعت کراتے ہیں اور لاکھوں لوگوں کو نمازی بنانے والی شخصیت آپ کے سامنے بیٹھی ہے. آداب طریقت کا بھی خیال کیا کریں اور آداب سلسلہ کا بھی خیال کیا کریں. الحمدللہ یہاں صرف باتیں نہیں کی جاتی، شریعت پہ عمل بھی کیا جاتا ہے اور پہلا درس شریعت پہ چلنے کا دیا جاتا ہے. اللہ کریم نے قرآن کریم میں مختلف انداز میں حضور کی شانوں کو بیان فرمایا. میں نے حضور علیہ السلام کی شان کو آپ کے آگے بیان کرنا ہے، اختصار کے ساتھ پھر اپنی بات کو سمیٹنا ہے اور ہم نے نماز جمعہ ادا کرنی ہے. اللہ کریم نے قرآن کریم میں مختلف انداز میں حضور علیہ السلام کی شانوں کو بیان فرمایا. میں نے مقام مصطفیٰ کے عنوان پر آپ سے مخاطب ہونا ہے. یاد رکھیے گا، جو مقام ہمارے آقا کو اللہ نے عطا فرمایا وہ تمام انبیاء سے بڑھ کے ہے، وہ تمام رسولوں سے بڑھ کے ہے، وہ تمام ملائکہ سے بڑھ کے ہے، بلکہ ساری خلقت سے اونچا مقام میرے مصطفیٰ علیہ السلام کا ہے، میرے مصطفیٰ علیہ السلام کا ہے. خلقت میں مصطفیٰ سے بڑا اور کوئی نہیں ہے. خلقت میں اللہ نے سب سے اونچا مقام مصطفیٰ کو عطا فرمایا ہے. مختلف انداز میں اللہ نے قرآن میں حضور کے مقام کو بیان فرمایا. میں نے مقام مصطفیٰ کے بیان کے لیے آیت توحید سے آغاز کا انتخاب کیا. اللہ کریم نے آیت توحید کا آغاز فرمایا تو فرمایا قل هو الله احد. اے میرے حبیب علیہ السلام، آپ فرما دیجئے کہ وہ اللہ ایک ہے، آپ فرما دیجئے کہ وہ اللہ ایک ہے. اللہ کریم چاہتا تو ان اللہ احد سے بھی آغاز فرما دیتا کہ میں اللہ ایک ہوں. ذہن میں سوال آتا ہے کہ یا اللہ واحد و یکتا تو ہے، توحید تیری بیان ہو رہی ہے اور تو اپنے بندوں سے توحید بیان کر رہا ہے. بندے ہم تیرے ہیں، خالق ہمارا تو ہے، توحید تیری بیان ہو رہی ہے، تو براہ راست فرمانا انا اللہ احد، میں اللہ ایک ہوں. لیکن نہیں، آغاز فرمایا قل هو الله احد. اے میرے حبیب علیہ السلام، آپ فرما دیجئے وہ اللہ ایک ہے. اب اگر ذہن میں سوال آئے، اللہ کی توحید ہے، بندے بھی ہم اللہ کے ہیں، اللہ ہمیں خود اپنی توحید کا درس کیوں نہیں دیتا؟ یہ قل سے حبیب کو مخاطب کیوں کر رہا ہے؟ یہاں قل سے مخاطب حبیب ہے. اے میرے حبیب، آپ فرما دیجئے وہ اللہ ایک ہے. اس کا جواب بھی اللہ قرآن میں دیتا ہے. اللہ فرماتا ہے کسی بندے کی یہ مجال ہی نہیں ہے کہ اللہ اس سے کلام کرے. یہ اللہ کی شان ہے. اللہ ہر بندے سے کلام نہیں کرتا، اللہ صرف نبیوں سے کلام کرتا ہے، اللہ صرف رسولوں سے کلام کرتا ہے. اور حقیقت نبوت بھی یہ ہے، اللہ جس سے کلام کرے، اللہ جس سے کلام کرے وہ نبی بن جاتا ہے. اللہ رسول سے کلام کرتا ہے اور رسول لوگوں کے آگے بیان کرتا ہے. اس کو رسالت کہا جاتا ہے. رسالت ایک پروسیس کو کہتے ہیں. اللہ رسول سے بات کرتا ہے، رسول اللہ کی بات لوگوں تک پہنچاتا ہے. اس پروسیس کو رسالت کہا جاتا ہے. اللہ فرماتے ہیں ہم ڈائریکٹ لوگوں سے کلام نہیں کرتے، قادر ہے، کر سکتے ہیں، لیکن کسی بندے کی یہ مجال نہیں ہے کہ اللہ اس سے کلام کرے. اللہ فرماتے ہیں ہم جب لوگوں سے کلام کرتے ہیں، ہم اپنے رسول کو بتاتے ہیں، ہم اپنے نبی کو بتاتے ہیں، اور نبی رسول ہمارا کلام لوگوں تک پہنچاتے ہیں. ہزاروں کا اجتماع ہے، ماشاءاللہ دل خوش ہو رہا ہے یہ اجتماع دیکھ کے. اول تا آخر
آقا کی شان کون کیسے سنتا ہے؟ اللہ نے فرمایا نا ہم بندوں سے کلام نہیں کرتے, ہم رسول سے کلام کرتے ہیں, رسول اس کو بندوں تک پہنچاتا ہے. آیت توحید کا بھی آغاز اللہ نے کل سے کیا, اور میرے حبیب آپ کہہ دو کہ وہ اللہ ایک ہے. میرے سے کسی نے کہا رسول کے وسیلے کی کیا ضرورت ہے, ڈائریکٹ اللہ سے مانگو. رسول کے وسیلے کی کیا ضرورت ہے, ڈائریکٹ اللہ سے باتیں کرو. میں نے کہا بھائی جان جب وہ اللہ ہو کے رسول کے ذریعے کے بغیر تم سے کلام نہیں کرتا تو تم بندہ ہو کے رسول کو چھوڑ کے اس کا کیسے بول سکتا ہے؟ لوگ کہتے ہیں ہم کو خدا چاہیے, ہم بھی کہتے ہیں ہاں ہاں کیا خدا چاہیے, پر خدا تک پہنچنے کا سیلا تو ہو ہاتھ میں دامنِ مصطفیٰ چاہیے. اللہ سے ڈائریکٹ بات کرو, دیکھا تم سے کبھی اللہ نے کلام کیا کیا؟ تم کو کبھی اللہ کی آواز آئی کیا؟ تمہارے پاس اللہ نے کبھی کوئی فرشتہ بھی بھیجا کیا؟ کہا نہیں نہیں, ہمیں تو اللہ کا جتنا کچھ بتایا ہے رسول نے بتایا ہے. تو میں نے کہا خود غور کرو, جب وہ قادر ہونے کے باوجود رسول کے ذریعے کے بغیر کلام نہیں کرتا تو تو رسول کو چھوڑ کے کیسے پہنچ سکتا ہے؟ کل یہ عنوان رسالت ہے, میں نے بتا دیا اللہ رسول سے کلام, رسول مخلوق سے کلام, یہ پروسیس رسالت ہے. تو کل عنوان رسالت ہے, عنوان آیت توحید میں, عنوان توحید کا بیان سے پہلے اللہ نے عنوان رسالت کا ذکر کروایا اور واضح فرما دیا اور توحید کی باتیں کرنے والوں اور توحید کا ذکر کرنے والوں اور توحید پر ایمان رکھنے والوں چار لوگ جس کو عقیدہ ہے توحید کی بنیاد رسالت نہیں ہوگی, ہمیں وہ عقیدہ ہے قبول ہی نہیں ہے. اب پھر رسول اللہ پر ایمان رکھنے کا اللہ نے حکم فرمایا, اللہ نے فرمایا میرے حبیب پر ایمان رکھو. یاد رکھنا کسی کا عقیدہ توحید تب تک اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہوگا جب تک وہ حضور کا دامن نہیں تھامتا, حضور علیہ السلام کا دامن نہیں تھامتا. اب حضور کو ماننے کا حکم ہے, بات تب بنے گی جب انسان حضور پر ایمان رکھے گا. اب حضور پر ایمان کیسے رکھنا ہے؟ حضور کو صرف جاننے سے بات نہیں بنے گی, حضور کو ماننا پڑے گا. اگر صرف جاننے سے بات بن جاتی تو مستند کتب میں ابو جہل کا یہ قول موجود ہے, وہ کہتا تھا میں جانتا ہوں یہ نبی ہے لیکن مانوں گا نہیں. اگر صرف جاننے سے بات بنتی تو ابو جہل کی بھی بن جاتی, ماننا پڑے گا. اب ماننا کیسے ہے؟ اللہ نے یہ عقیدہ لوگوں پر نہیں چھوڑا, جس کو جس کی تقریر پسند آئے اس کے مزاج کے مطابق مان لے, جس کا مدرسہ جتنا بڑا ہو اس کے مزاج کے مطابق مان لے, جس کو جتنی سمجھ آئے اتنا مان لے. اللہ نے کہا نہیں نہیں یہ کوئی اور نہیں, یہ میرا حبیب ہے. جب حبیب میرا ہے تو کیسے ماننا ہے یہ بھی میں بیان فرماؤں گا. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 137 میں اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے کہ جب تک کوئی میرے حبیب علیہ السلام پر ایسا ایمان نہیں لائے گا جیسا میرے حبیب کا صحابہ ایمان لائے تب تک اس کا شمار ہدایت یافتہ لوگوں میں ہو ہی نہیں سکتا. اگر ہدایت یافتہ لوگوں میں شامل ہونا چاہتے ہو تو میرے حبیب پر ایسا ایمان لاؤ جیسا میرے حبیب کے صحابہ ایمان لائے ہیں, جیسا میرے حبیب کا صحابہ ایمان لائے ہیں. اب سورہ بقرہ میں ہی اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے لوگوں میں سے بعض لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں ہم ایمان والے ہیں, ہم اللہ پہ بھی ایمان رکھتے ہیں, ہم یوم آخر پہ بھی ایمان رکھتے ہیں, ہم اس کتاب پہ بھی ایمان رکھتے ہیں, لیکن اللہ فرماتا ہے وہ جھوٹے ہیں, وہ ایمان والے نہیں ہیں, کیونکہ ان کے دلوں میں بیماری ہے اور اللہ نے ان کی بیماری کو بڑھا دیا ہے. اب مفسرین کہتے ہیں ہمیں یہ خیال آیا بھائی اللہ کو بھی مانتے ہیں, کتاب کو بھی مانتے ہیں, یوم آخر کو بھی مانتے ہیں, لیکن پھر بھی جھوٹے ہیں, پھر بھی ایمان والے نہیں ہیں, پھر بھی دلوں میں بیماری ہے. آخر یہ دلوں کی بیماری کیا ہے کہ اللہ کو ماننے کے باوجود ایمان والے نہیں ہیں, یوم آخر کو ماننے کے باوجود ایمان والے نہیں ہیں, کتاب کو ماننے کے باوجود ایمان والے نہیں ہیں. مفسرین نے وہ بیماری تلاش کی, مفسرین کہتے ہیں اللہ فرما رہا ہے یہ جھوٹے ہیں, ان کا سر تو کعبے کو چھوٹا ہے لیکن ان کے دل میں مدینے والا نہیں بستا. اللہ فرما رہا ہے تم کعبے کو ہزار سجدے بھی کر لو جب تک دل مصطفیٰ کے حوالے نہیں کرو گے جھوٹے ہو ایمان والے ہو.
ایمان والے تب ہوگے جب مصطفیٰ کا دامن تھامو گے, جب مصطفیٰ کا دامن تھامو گے. اب مصطفیٰ کو ایسے ماننا ہوگا جیسے صحابہ نے مانا, جیسے صحابہ نے مانا. سورہ بقرہ میں ہی رب ارشاد فرماتا ہے جب ان منافقوں سے کہا جاتا ہے نا حضور کو ایسے مانو جیسے صحابہ نے مانا, یہ کہتے ہم ان پاگلوں کی طرح مانے. اللہ فرماتا ہے پاگل یہ نہیں ہے جو رسول اللہ کے پیچھے چلتے ہیں, پاگل وہ ہے جو حضور کے غلاموں کو پاگل کہتا ہے. انہوں نے گویا کہ کہا ہم ان پاگلوں کی طرح ایمان لے آئے. مصطفیٰ لعاب پھینکے تو یہ چاٹ لیتے ہیں, وضو کرے تو پانی پی لیتے ہیں, چلے تو خاک اٹھا کے آنکھوں سے بنتے ہیں, بال کٹائے تو بالوں کو دستاروں میں سیتے ہیں, ناخن کٹائے تو ناخنوں کو وسیعت کرتے ہیں, قبر میں ساتھ دفن کرنا, دل کو رات کہے تو رات کہتے ہیں, رات کو دل کہے تو دل کہتے ہیں. ان پاگلوں کی طرح ایمان لے آئے. اللہ نے فرمایا پاگل یہ نہیں ہے, پاگل وہ ہے جو مصطفیٰ کے غلاموں کو پاگل کہتا ہے. وقت بہت تھوڑا ہے, چند منٹوں میں بات کو ختم کرنا ہے. آپ کی توجہ چاہیے. میں نے قرآن کی آیات سے ثابت کیا حضور پر ایمان ایسا رکھنا ہے جیسے صحابہ نے رکھا ہے. اگر ایمان صحابہ کے ایمان سے نیچے گر گیا, صحابہ کے ایمان کے معیار سے گر گیا, اس معیار سے کم ہو گیا تو تارا ایمان میں نہیں رہو گے, ایمان والے نہیں ہو سکتے. اگر ایمان والا ہونا ہے صحابہ پر ویسا ایمان رکھنا, حضور پر ویسا ایمان رکھنا ہوگا جیسے صحابہ نے رکھا. آیات سے تو ثابت کیا, ایک حدیث بھی سن لو, حدیث بھی سن لو. حضور فرماتے ہیں بنی اسرائیل میں 72 فرقے ہوئے, میری امت میں 73 فرقے ہوں گے, لیکن سب جہنمی ہوں گے ملت واحدہ. صرف ایک ملت ہوگی, میں مسلک نہیں کہہ رہا, صرف ایک ملت ہوگی, صرف ایک جماعت ہوگی جو حق پہ ہوگی, صرف ایک جماعت ہوگی وہ حق پہ ہوگی. اب میں بتاتا ہوں, میں نہیں کہتا کہ میرا مسلک حق پہ ہے, الحمدللہ میرا مسلک حق پہ ہے, لیکن میں یہ نہیں کہتا فلا جھوٹا ہے, فلا جھوٹا ہے, فلا جھوٹا ہے. اور میں سچا ہوں, میں نے قرآن بیان کیا. اللہ نے کہا سچا وہ ہے جس کا عقیدہ صحابہ کے عقیدے پر ہے. میں چند منٹوں میں صحابہ کا عقیدہ آپ کے آگے رکھتا ہوں اور فیصلہ آپ پہ چھوڑتا ہوں, کون خالی نعروں میں صحابہ کا نوکر ہے اور کس کا عقیدہ صحابہ کے عقیدے کے مطابق. یہ سوال کیجئے جب حضور کی بات آئے نا, یہ کہاں لکھا ہے, وہ کہاں لکھا ہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے, وہ کیسے ہو سکتا ہے. وہ حضور کا علم کی دلیل دو, حضور علی علم ہے یا نہیں ہے, حضور کو علم غیب ہے کہ نہیں ہے, بتاؤ کہاں لکھا ہے, حضور مختار ہے کہ نہیں ہے, بتاؤ کہاں لکھا ہے. ہاں ہاں, اگر اس نیت سے پڑھتے ہو جس نیت سے ہم پڑھتے ہیں تو حضور کی شانوں کو بیان کیا جائے, حضور کی شانوں کا ٹکے بچائے جائے, حضور کی شانوں اور رتبوں کے چرچا کیا جائے, پھر تو تمہیں مبارک ہو. لیکن اگر تم کتاب کھولتے ہو اس لیے کہ کوئی ایسا حوالہ مل جائے جس سے علم غیب کا رد ہو سکے, جس سے حضور کے اختیار کا رد ہو سکے, جس سے میں ثابت کر سکوں نبی زندہ نہیں ہے, جس سے میں ثابت کر سکوں نبی کو علم غیب نہیں ہے, اور شرم سے ڈوب مر تو قرآن کھول رہا ہے اس لیے کہ تو حضور کی شانوں کی نفی کرے, چار کئی اور چلا جا, قرآن تو سارا کئی رسول اللہ کا علم بیان کرتا نظر آئے گا, کئی رسول اللہ کی شان بیان کرتا نظر آئے گا, کئی رسول اللہ کی حیات بیان کرتا نظر آئے گا, کئی تجھ سے منافقوں پر لعنت کرتا نظر. اور سنو صحابہ کا عقیدہ کیسا تھا, وقت تھوڑا ہے تھوڑا ہی بیان کر پاؤں گا. عروہ بن مسعود بخاری میں موجود ہے. عروہ بن مسعود کو آپ کو سمجھ آ رہی ہے یا میری رفتار بہت تیز ہے؟ ذرا ہاتھوں کو اٹھا کے بولو کس کس کو سمجھ آ رہی ہے. ارے سمجھ جاؤ, اس عقیدے کو پلے سے باندھ لو, کیونکہ خدا کی قسم جب تم نے قبر میں جانا ہے نا تو یہی پوچھا جانا ہے, تمہیں مصطفیٰ کا چہرہ دکھایا جائے گا. ہائے ہائے, قبر میں سرکار آئے تو میں قدموں پر گروں, جب فرشتے بھی اٹھائے تو میں ان سے یوں کہوں, اب تو بارے ناز سے میں فرشتوں کیوں اٹھوں, مر کے پہنچا ہوں یہاں اس دل بار کے واسطے. اچھا قبر میں کتنے سوال ہیں, پہلے یہ بات بتاؤ قبر میں کتنے سوال ہیں, سب نے جانا ہے بھائی, اتنا تو یاد کیا ہوگا, ہاتھ اٹھا کے بتاؤ قبر میں کتنے سوال ہیں. 3 سوال ہیں, لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں,
بخاری اور مسلم میں صرف ایک سوال کا ذکر ہے، باقی تو حق ہے لیکن بخاری اور مسلم میں صرف ایک سوال کا ذکر ہے۔ میں نے سوچا امام بخاری کو بہت جلدی ہے سوال کی، بخاری اور مسلم میں صرف ایک سوال کا ذکر ہے، کس کو جلدی نہیں ہے، کس کو مصطفیٰ کے دیدار کی تڑپ نہیں ہے، بخاری اور مسلم میں صرف ایک سوال ہے اور وہ پتہ کیا ہے؟ انسان کو حضور کا چہرہ دکھایا جائے گا اور پوچھا جائے گا بتا ان کے بارے میں کیا بولی بولتا تھا، جب ممبر میں بیٹھتا تھا تو کیا کہتا تھا، جب کوتوال کھولتا تھا تو ان کے بارے میں کیا کہتا تھا۔ خدا کی قسم ہم تو کہیں گے، ہم ٹنکے کی چوٹ میں کہتے تھے سب سے اعلیٰ ہمارے نبی، آپ بتاؤ منڈی والے یہاں کہو گے تو آگے کہہ سکو گے، منڈی بہت دین والے بھی ہاتھ اٹھائے، منڈی والے بھی ہاتھ اٹھائے، سب سے اعلیٰ ہو اعلیٰ، سب سے بالا ہو اعلیٰ، میری آواز اب سب سے زیادہ ہے، ذرا ہاتھوں کو اٹھا کے بولو، لوگ کہتے ہیں اتنا اونچا بولا کہ حضور سن لے، میں کہتا ہوں انہیں سنانے کے لیے گلا پھاڑنے کی ضرورت نہیں، وہ تو دل کی صدا جانتے ہیں، اونچا بولو انہیں سنانے کے لیے نہیں، انہیں منانے کے لیے بولو، سب سے اعلیٰ ہو اعلیٰ، سب سے بالا ہو اعلیٰ، اپنے مولا کے پیارے ہے مولانا احمد رضا نے کیا خوب نعرہ دیا، کہا خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، اور سب رسولوں سے اعلیٰ، سب رسولوں سے اعلیٰ۔ ہاتھ اٹھا کے ایک بار ایسی آواز آئے کہ یہ علاقہ گونج اٹھے، پتا چلے زندہ نبی کے زندہ غلام اپنے آقا کا مینا لڑا رہے ہیں۔ کون دیتا ہے دینے کو دینے والے ہیں سچے، پتہ نہیں آیا دینے والے ہیں سچے، بھی نہیں دینے والے ہیں سچے۔ میں جو کہتا ہوں نا بولو، میرا کیا، میں خطاب کروں چلا جاؤں تو بولو نہ بولو مجھے کیا فرق پڑتا ہے، میری ڈیوٹی ہی یہ ہے، ہماری نوکری ہی یہ ہے، دنیا کے ہر بندے کو پکڑ اور کہے سیاست دانوں کے نعروں میں کچھ نہیں رکھا، دنیا کی باتوں میں کچھ نہیں رکھا، ہر بات چھوڑ دے، دنیا سے بے خبر ہو جا، اور یہی نعرہ لگا ہم تو ہم نے مگر حشر میں دیکھنا ہوگا نبیوں کا نعرہ۔ جو تو ہوگا نا ایمان والا، وہ کہتا تھا میں بولتا تھا یہ میرے نبی ہے، یہ میرے رسول ہے، یہ مختار کل ہے، یہ حاضر و ناظر ہے، یہ علم الغیب رکھنے والے ہیں، یہ ساری خلقت میں سب سے اونچا مقام رکھنے والے ہیں۔ اس کو کہا جائے گا سو جا ایسے جیسے دلہن سوتی ہے، اور منافق کہے گا میں نے کیا کہنا تھا، میں تو وہی کہتا تھا جو لوگ کہتے تھے، جو یہ کہے گا نا میں وہ کہتا تھا جو لوگ کہتے تھے، ان کے بارے میں ذرا بھی کمزور رائے رکھتا تھا اس کو ایسا عذاب دیا جائے گا کہ جنوں اور انسانوں کے سوا ہر مخلوق اس کی چیخ و پکار سنے گی۔ اب سماعت کیجئے جو میں صحابہ کا عقیدہ بتا رہا ہوں، صحابہ کا عقیدہ کیا ہے؟ جب عروہ بن مسعود کفار مکہ کا ایجنٹ بن کے آیا حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں، سارا معائنہ کیا، کفار نے کہا جاؤ بھائی ہمارے جاسوس بھیجا، بخاری میں موجود ہے، بعد میں انہوں نے اسلام قبول کر لیا تھا، عروہ بن مسعود کو جاسوس بنا کے بھیجا، جاؤ دیکھو مسلمانوں کے پاس ایسی کیا طاقت ہے، ان کو کوئی گرا ہی نہیں سکتا، یہ 313 بھی ہوں تو ہمارے ہزاروں میں غالب آ جاتے ہیں، ان کے پاس ایسا ہے کیا؟ جاسوس بھیجا، وہ آیا سارا معائنہ کر کے گیا، اس نے کہا بھول جاؤ تم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ کہا اور وہ ہے مسعود ایسا کیا دیکھا ہے، کیوں ان کے پاس فوج زیادہ ہے؟ کہا نہیں وہ تو تمہاری زیادہ ہے۔ کیوں ان کے پاس جنگی سامان زیادہ ہے؟ کہا نہیں وہ تو تمہارا زیادہ ہے۔ کہا پھر ایسا کیا دیکھ کے آئے ہو کہ ہمیں کہہ رہے ہو تم زیادہ ہونے کے باوجود ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے؟ سننا منڈی بہت دین والوں، بخاری میں موجود ہے، عروہ بن مسعود کہتا ہے میں نے دیکھا حضور نے لوہا پہ دہن مبارک، لوہا پہ دہن مبارک، ہمارا ہوتا ہم تھوک کہتے ہیں، حضور نے اپنا لوہا پہ دہن مبارک پھینکا، ایک صحابی نے دیکھا حضور نے لوہا پھینکا، صحابی نے زمین میں نہیں گرنے دیا لے کے اس کو چاٹ لیا، پھر میں نے دیکھا حضور وضو کر رہے ہیں اور زمین دیکھتی رہ گئی، کاش ایک قطرہ مجھ میں گر جائے،
سبیل میں نہیں گرنے دے رہے، کوئی لے کے دستار میں رکھ رہا ہے، کوئی سینے سے رکھ رہا ہے، اور کوئی کہہ رہا ہے میرے قبر میں یہ بال دفن کر دینا میری بخشش ہو جائے گی۔ عروہ بن مسعود نے کہا میں نے بڑے بڑے بادشاہ دیکھے ہیں لیکن کسی بادشاہ کے غلام اپنے آقا سے ایسی محبت نہیں کرتے جیسے مصطفیٰ کے غلام اپنے آقا سے پیار کرتے ہیں۔ اب میں بتاتا ہوں، بخاری میں موجود ہے نا، حضور نے لعاب پھینکا تو صحابہ نے چھاٹ لیا، بخاری میں موجود ہے نا، حضور نے وضو کیا صحابہ نے پانی پی لیا، بخاری میں موجود ہے نا، حضور نے بال کاٹے صحابہ نے دستاروں میں سی لیا، احادیث میں موجود ہے نا، حضور چلتے صحابہ حضور کی کرتے راتوں چلے پہ ملا کرتے، امر نے مشروب پیا تھا نا۔ اب جو یہ کہتا ہے میں نے میلاد مناتا ہوں نا، لوگ کہتے ہیں بھائی میلاد کو قرآن سے ثابت کرو، میں نے میلاد کا جلوس منایا، لوگوں نے کہا یہ جلوس قرآن سے ثابت کرو، میں نے بالمی کا لنگر بانٹا، لوگوں نے کہا اس کو قرآن سے ثابت کرو، میں نے مدینہ پاک جا کے حضور کے دروازے کو چھوما، لوگوں نے کہا قرآن سے ثابت کرو، تسدد رسول نعت پڑھ رہا تھا، لوگوں نے کہا ایسے نعت پڑھنا قرآن سے ثابت کرو، لوگوں نے عمل آیا میں نے اپنا گھر سجایا، لوگوں نے کہا ایک گھر سجانے کو قرآن سے ثابت کرو، میں نے کہا ہمیں تو کہہ رہے ہو ذرا صحابہ سے بھی بولو نا، حضور کا چپ چاٹ رہے ہو ذرا قرآن سے ثابت کرو، حضور کے وضو کا پانی پی رہے ہو ذرا قرآن سے ثابت کرو، صحابہ سے بھی پوچھو نا قرآن میں کہاں لکھا ہے کہ حضور کا چپ چاٹ رہو، قرآن میں کہاں لکھا ہے کہ حضور کے وضو کا پانی پی لو، قرآن میں کہاں لکھا ہے کہ نماز کے دوران مصطفیٰ کعبے سے ہٹ جائے تو تم بھی قبلے سے منہ پھیر لو۔ خدا کی قسم صحابہ کا بھی یہی جواب ہے، ہمارا بھی یہی جواب ہے۔ اور بے وقوفو یہ عشق کی بات ہے، عشق کی بات صرف کتاب میں نہیں عاشقوں کے دل میں لکھی ہے، عشق کی بات صرف کتابوں میں نہیں بلکہ عاشق عاشق صادق کے دل پہ لکھی جاتی ہے۔ پتہ چلا جب حضور کی بات آ جائے تو اگر مگر کرنا یہ صحابہ کا عقیدہ نہیں ہے۔ تو حدیث بیان کے میں نے بات نہ سوچ سمیٹنا، جب حضور کی بات آ جائے نا تو بس حضور پہ اندھا اعتماد کرنا ہے، آنکھیں بند کر کے کہنا ہے بعد اس خدا حضور تو ہی قصہ مختصر۔ جب حضور کی بات آ جائے تو اگر مگر میں نہیں پڑھنا، بخاری میں موجود ہے، بخاری میں موجود ہے، یہ بھائی نماز ہے جو گداز عشق رسول ہے، میرے باغ جان کا وہ پھول ہے، وہ نماز جس میں مہک نہ ہو وہ ادا ہوئے بھی تو کیا ہوئے۔ حضور علیہ السلام زہر پڑھا رہے ہیں، آپ کی توجہ ہے، بخاری میں موجود ہے، حضور زہر پڑھا رہے ہیں، دو رکعت پڑھائی ہے اور دو باقی ہیں، اور دل میں پتا کیا خیال آیا، قبلہ بدل دو، دل میں کیا خیال آیا کہ قبلہ بدل دیا جائے، جو حضور کو اپنے جیسا کہتا ہے ذرا یہ خیال بھی لا کے دکھائے گا، خیال سے ایمان جائے گا اور اظہار سے جان جائے گی، نہیں سمجھے، خیال سے ایمان جائے گا اور اظہار سے مقتدی جوتی کا مار مار کے مار دیں گے قبلہ بدل لے آیا ہے، نہیں سمجھے۔ حضور علیہ السلام کے دل میں خیال آیا قبلہ بدل دیا جائے، نگاہوں کو آسمان کی جانب اٹھایا، اس وقت قرآن نازل ہوا، اللہ نے فرمایا حبیب آپ کی نگاہوں کا آسمان کی طرف اٹھنا دیکھ رہا ہے، فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا، ابھی رائٹ ناؤ اس حالت میں جدھر دل کرتا ہے رخ کو پھیر لو، میں اسے قبلہ بنا، کوئی پانی گر جائے گا۔ آپ کو پنجابی آتی ہے، کوئی پانی گر جائے گا، اوے آقا جتھے روح کر دے گا، حضور علیہ السلام کو حکم ہوا، ابھی اسی حالت میں جدھر
قبول کرتا ہے روک کو پھیر رہو تو اسے قبلہ بنا دے گا, ہم ضرور بنا دیں گے اسے قبلہ, جو آپ کی منشا ہوئی. جدھر دل کرتا ہے روک کو پھیر لو, یہ میری آخری بات ہے, مجھ میں توجہ رکھنا. اب یہ قرآن کس میں نازل ہوا تھا؟ قبلہ بدل رہا ہے حضور علیہ السلام کا صحابہ پہ قرآن اترا تھا؟ نہیں, تحویل قبلہ جہاں جہاں موجود ہے, بخاری میں موجود ہے, جہاں بھی یہ موجود ہے حدیث, وہاں آپ دیکھ لیں, کہیں یہ نہیں ہے کہ حضور نے صحابہ کو اشارہ کیا ہو کہ قبلہ بدل رہا ہے. نہ قرآن صحابہ کو بدلتے سنا, نہ حضور نے صحابہ کو اشارہ کیا کہ قبلہ بدل رہا ہے. صحابہ کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے کہ قبلہ بدل رہا ہے. حضور مسجد قبلہ تین میں ہیں, آج بھی آپ وہاں جا کر لوکیشن دیکھ سکتے ہیں. اگر ادھر بیت اللہ ہے تو رائٹ ہینڈ کے بہائنڈ بالکل پیچھے بیت المقدس ہے. رخ صرف اتنا نہیں موڑنا تھا بلکہ پوچھا پورا چل کے دوسری طرف جانا تھا. اب صحابہ کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے کہ قبلہ بدل رہا ہے. حضور نماز پڑھا رہے ہیں, حضور نے نماز پڑھاتے پڑھاتے رخ ادھر کیا. اب بتاؤ نماز میں رخ کہاں رکھنا ہے؟ قبلے کی طرف. حضور نے نماز کی حالت میں رخ ادھر کیا, صحابہ کا وہم و گمان میں بھی نہیں ہے قبلہ بدل رہا ہے. حضور کا رخ قبلے سے ہٹا ادھر ہوا, صحابہ نے دوسری سانس نہیں لائی رخ یہاں کر. حضور نے رخ ادھر کیا, صحابہ نے رخ ادھر کر لیا. مجھے سمجھ نہیں آتی یہ رخ مصطفیٰ پھر رہا تھا یا صحابہ کی عقیدتوں کا قبلہ پھر رہا تھا. حضور نے رخ پیچھے کی طرف کر لیا, صحابہ نے رخ پیچھے کی طرف کر لیا. کسی کو نہیں پتا کہ قبلہ بدلا ہے, صحابہ کو صرف اتنا پتا ہے مصطفیٰ کا رخ بدلا ہے. حضور نے قبلہ کا رخ پھیرا, صحابہ نے کہا چاہے وہ قبلہ ہو جس جگہ وہ نظر نہیں آتے ہم وہ رستہ ہی چھاڑ دیتے ہیں. حضور دوسری طرح منہ کر کے چل پڑے, پتا نہیں ہے صحابہ کو قبلہ بدل رہا ہے. نمازیں نہیں پڑی, نیت یہ کی ہے بندگی اللہ کی, اللہ اکبر. مصطفیٰ چل پڑے, صحابہ مصطفیٰ کے پیچھے پیچھے چل پڑے. صحابہ کا یہ عقیدہ تھا, خدا کی قسم مصطفیٰ کے پیچھے چلنا یہ اطاعت بھی اللہ کی ہے, یہ بندگی بھی اللہ کی ہے. حضور دوسری طرف رخ کر کے چل پڑے, صحابہ حضور کے پیچھے پیچھے چل پڑے. اللہ سورہ بقرہ میں فرماتا ہے قبلہ بنانے کا مقصد یہ تھا, ہم دیکھے کون رسول کے پیچھے جاتا ہے اور کون ان کے قدم پھر جاتا ہے. ہر صحابی نے ثابت کیا عبادت کا مرکز کعبہ ہے, لیکن ایمان کا مرکز مصطفیٰ ہے. ہمارے ایمان کی بنیاد بھی مصطفیٰ ہے, ہمارے ایمان کی پہچان بھی مصطفیٰ ہے, ہمارے ایمان کا معیار بھی مصطفیٰ ہے, ہمارے ایمان کا مرکز بھی مصطفیٰ ہے.